السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. قابل استاد احترام جناب صدر، اساتذہ کرام، رائز پر تشریف فرما علماء کرام، مشفق معلمین و معلمات اور امت اسلامیہ کی میری دینی بہن، آج کے سالانہ مشترکہ اجلاس میں میری تقریر کا عنوان ہے علماء کا مقام اور ان کا احترام. میری دینی بہنوں، علماء کون ہوتے ہیں؟ علماء وہ ہوتے ہیں جن کے پاس قرآن و حدیث کا علم ہوتا ہے. علماء رب العزت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہوا کرتے ہیں، شاعر اسلام کے عظیم شان شعار ہوا کرتے ہیں، جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے ہیں، صحیح راستہ دکھاتے ہیں، بتاتے ہیں کہ اس طرح نہ کہو یہ کفریہ کلمات، بتاتے ہیں کہ اس طرح نہ کرو یہ شرکیہ کام، لوگوں کو جہنم کے راستے سے ہٹا کر جنت کے راستے پر ڈالنے کی حتی الامکان کوشش کرتے ہیں. الغرض علماء من علما و عمیرا و علما کی سچی تصویر ہوا کرتے ہیں. شریف فصلت آیت نمبر 33 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّا دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اور اس سے اچھی بات والا کون ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک عمل کرے اور کہے کہ میں یقیناً مسلمانوں میں سے. میری دینی بہنوں، ایک عالم کا مقام کیا ہے؟ ایک عالم کس طرح دنیا کے ہر طبقے سے منفرد ہوتا ہے؟ اس بات کا پتہ ہمیں ترمذی کی روایت سے ہوتا ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فضل العالم علی العابد کفضل القمر علی سائر الکواکب، ان العلماء ورثۃ الانبیاء، ان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما انما ورثوا العلم. اللہ کے رسول نے فرمایا، عالم کو عابد پر اسی طرح فضیلت ہے جیسے چاند کو تمام ستاروں کا. میری دینی بہنوں، کچھ لوگ قائم اللیل ہوتے، کچھ لوگ صائم النہار ہوتے، کچھ لوگ عمرہ کرنے والے، کچھ لوگ حج کرنے والے، کچھ لوگ صدقہ و خیرات کرنے والے، کچھ لوگ مجاہد، یہ تمام محض عابد. ان تمام عابدوں پر ایک عالم کو فوقیت اور برتری حاصل، گویا ایک عالم دنیا کے ہر طبقے سے منفرد اور ممیز ہوتا ہے. میری دینی بہنوں، آگے ایک اور چیز ذکر کی گئی جس سے پتا چلتا ہے کہ ایک عالم کا تعلق بھی رسول کیا ہے. فرمایا، ان العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء جو ہیں انبیاء کے وارث ہیں. اور وراثت کا قانون اٹھا کر پڑھ لیجئے کہ وارث وہی ہوتا ہے جو سب سے زیادہ قریبی ہوتا ہے. دنیا میں اتنے سارے طبقے ہیں، ان میں وارث کس کو کہا گیا، جانشین کس کو کہا گیا، وہ لوگ کون ہیں؟ وہ علماء ہیں. یہیں سے یہ بات اظہر من الشمس ہو جاتی ہے کہ علماء کا طبقہ رسولوں کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. اور میری دینی بہنوں، انبیاء کا طبقہ کیا ہے؟ فرمایا، ان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما انما ورثوا العلم. انبیاء کا ترکہ دینار و درہم نہیں ہے، روپیہ پیسہ نہیں ہے، انبیاء کا ترکہ علم ہے. اسی لیے محدث امت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بعض اوقات مسجد میں درس ہو رہا ہوتا، آپ باہر آ جاتے، فرماتے، ایوہ الناس، لوگوں تم تجارتی کر رہے ہو، ادھر مسجد میں آ کر دیکھو، اللہ کے نبی کا ورثہ تقسیم ہو رہا، اللہ کے نبی کا ترکہ بٹ رہا. تو لوگ دکانیں بند کر کر آ جاتے کہ شاید کوئی مال و دولت ہی تقسیم ہو رہی. آ کر دیکھتے کوئی روپیہ پیسہ دکھائی نہ دیتا تو پوچھتے، ابو ہریرہ ترکہ کہاں ہے؟ فرمایا، یہ جو حدثنا اخبرنا خالہ خالہ رسول اللہ ہے، یہی پیغمبر کا ترکہ ہے. میری دینی بہنوں، نبیوں کا ترکہ دنیا کا مال نہیں ہے، نبیوں کا ترکہ علم ہے، اور اس کے وارث صرف اور صرف علماء ہے. میری دینی بہنوں، اس طبقے کا مقام بڑا اعلیٰ ہے، یہ طبقہ اللہ تعالیٰ کے بھی سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. سورۃ فاطر آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انما یخشى الله من عباده العلماء، اللہ سے اس کے وہی بندے ڈرتے ہیں جو علم رکھتے ہیں. میری دینی بہنوں، یہ طبقہ تعظیم اور احترام کا بھی متقاضی ہوتا ہے، اور یہ تعظیم شرعی فریضہ ہے. کسی شخص کو یہ لائق نہیں کہ کوئی ایسا عالم جو صحت منہج کے ساتھ معروف ہو، کوئی اس کی غیبت کرے، کوئی اس کی تانہ زنی کرے، کوئی اس پر الزام تراشی کرے، کیونکہ یہ تمام چیزیں اللہ رب العزت کی ناراضگی کا سبب بنتی ہیں. صحیح بخاری کی ایک حدیث جو حدیث قدسی ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، من آد علی ولیا فقط آدمتہ بالحرب، جو میری کسی دوست سے دشمنی رکھے تو میرا اس سے اعلان جنگ ہے. اور یہ ہے سنن ترمذی کی روایت، آپ فرماتے ہیں، ان العالم لا یستغفر له من فی السماوات ومن فی الارض،
حتى الحيتان في الماء. کائنات کا ذرہ ذرہ زبان حال اور زبان حال سے علماء اور اہل علم کے لیے استغفار کرتا ہے، یہاں تک کہ سمندر میں موجود مچھلیاں بھی اس میں برابر شریک رہتی ہیں۔ میری دینی بہنوں، علماء کا طبقہ بڑا معظم، بڑا محترم اور مقدس ہوا کرتا ہے۔ ہم جیسے علم سیکھنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ ہم علماء کی تعظیم کریں، علماء کا احترام کریں۔ علماء کا وجود قوم و ملت بلکہ انسانیت کی بقا ہے، اور ان سے دنیا اور ان کا دنیا سے خالی ہو جانا قرب قیامت کی اہم ترین نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ لیکن آج حالت یہ ہو گئی ہے کہ جو عالم ہمیں صحیح راہ دکھا رہا ہوتا ہے، ہم اس کے ایپ ٹٹولنے لگتے ہیں، اس کی ذات پہ کیچڑ اچھالنے لگتے ہیں۔ اسی شعر کی مزداق، اللہ اللہ اسر نو کے اہل بصیرت کا یہ عالم، اللہ اللہ اسر نو کے اہل بصیرت کا یہ عالم، اس کو مجرم بتلاتے ہیں جو منزل کی راہ دکھائے۔ آخر میں بارگاہ عزدی میں دست سوال دراز ہے کہ ہمیں اور امت اسلامیہ کے تمام افراد کو علماء نشینی، ان کی صحبت اور ان کے علوم و فیوز سے تاحیات مستفید ہونے اور ان کے بارے میں حسن ظن رکھنے کی خاص توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ انہی چند غیر مربوط دعائیں یا کلمات کے ساتھ رخصت ہوا چاہتی ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو کو آپ اپنے رشتہ دار اور دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اپلوڈ کرتے ہیں، آپ اس سے مستفید ہوتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔